नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे साथियों, तमाम मेरे सुनने वालों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपके सामने आपका भाई, आपका दोस्त एक नए बयान के साथ आपसे मुखातिब हूँ। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको दीन इस्लाम की समझ अता फ़रमाए और प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की सुन्नत नबी पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। प्यारे साथियों, कुरान पाक का तर्जमा और कुरान पाक की तफसीर और कुरान पाक से मोहब्बत और लगाव और शौक़, ये अगर हम अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें तो इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि कुरान के ज़रिए अल्लाह पाक ने जो हमसे कलाम किया, अल्लाह पाक ने जो हमसे बातें की हैं, वो अगर हम उन पे अमल करें तो ज़िंदगी का मज़ा जो है वो दुबाला हो जाता है। क्यों कि कुरान पाक के ज़रिए ही हमें पता चला कि अल्लाह पाक हमसे क्या कह रहा है। अल्लाह पाक फरमाता है कुरान पाक में मेरे दोस्तों कि इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, कि इंसान खसारे में है, इंसान नुकसान में है, इंसान घाटे में है। तो हमें इस आयत से ये नतीजे पे हम पहुंचते हैं कि हम अपना ही खसारा कर रहे हैं, अपना ही घाटा कर रहे हैं। दुनिया मेरे दोस्तों धोखे के सिवा और कुछ भी नहीं। ये धोखे का घर है। इसमें हमने सदा नहीं रहना, हमने सदा इधर नहीं रहना। हम एक मुसाफिर हैं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया में ऐसे रहो कि जैसे एक मुसाफिर रहता है। हमारी मिसाल मुसाफिर की है। आज सांस आया तो आ गया, अगर नहीं आया तो चला गया, हलक से निकल गया। तो क्या हमने हलक से सांस निकलने की जो तैयारी है हमने वो की है? क्या हमने सांस को जब निकल जाएगा हमारा तो उसके बाद हमारा क्या बनेगा? क्या हमने कभी ये सोचा है? क्या हमने ये भी सोचा है कि कल को मनो मिट्टी तले दफन करके हमारे रिश्तेदार, हमारे अहबाब, रिश्तेदार, दोस्त जितने भी हैं वो हमें मनो मिट्टी तले दफन करके एक दिन आ जाएंगे और हमारे पास वक्त नहीं होगा उस टाइम। मेरे दोस्तों, हमने बदकिस्मती से कुरान पाक की तालीमात और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका को पे अमल नहीं करते, ना हम पढ़ते हैं, ना हमें शौक़ है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमने अपने हाथों में मोबाइल, सारा दिन मोबाइल में लगे रहते हैं और हमें नमाज का ना पता है, ना हमें कुरान का पता है कि हमने पढ़ना है, ना हमें माँ बाप का एहतराम करना नहीं आता। हम माँ बाप की नाफरमानियाँ करते हैं और माँ बाप का कहा नहीं मानते। मेरे दोस्तों, इधर मैं ये बात कर दूं कि जो लोग वालिदैन की नाफरमानी करते हैं, वालिदैन के साथ क़त्अ ताल्लुक़ करते हैं, अल्लाह पाक उसको उन शख्स को उस वक्त तक मौत नहीं देगा जब तक वो दुनिया में ही उसकी सज़ा ना पा लें। तो इसलिए अपने वालिदैन के साथ मेरे दोस्तों अदब व एहतराम के साथ पेश आया करो, उनके साथ नरमी से पेश आया करो, क्योंकि वालदा और आपकी वालिद जो हैं उनके हक बहुत हैं आप पे, वो आप नहीं अदा कर सकते। तो इसलिए मेरे तमाम दोस्तों से ये अपील है कि अपने वालिदैन का एहतराम किया करो, उनकी इज़्ज़त किया करो, उनके आगे उफ़ तक ना बोलो। जो भी वो कहें आगे चुप करके सुनो, आगे से जवाब ना दो और उन्हें झिड़कों भी मत। अल्लाह पाक फरमाता है
ان کے آگے ادب سے بات کرو اور ان کے لیے دعا مانگا کرو کہ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ، اے میرے اللہ، مجھے انہوں نے بچپن میں جس طرح پالا، مجھ پہ رحم کیا، اسی طرح تو بھی ان پہ رحم فرما۔ اس دعا کا یہی مفہوم ہے میرے دوستو۔ تو میرے دوستو، میں بات کر رہا تھا ہماری جو زندگی ہے وہ کس طرف جا رہی ہے۔ ذرا غور کرو، ذرا سوچو کہ ہم مستقبل میں ہماری موت بھی ہے۔ ہم نے مستقبل میں اور کام تو سوچ رکھے ہیں، لیکن ہماری موت جو ہے وہی مستقبل میں ہے۔ اس لیے اپنی موت کی تیاری کرنے کے لیے اپنے اللہ، اپنے خالق و مالک رب ذوالجلال کو ابھی سے راضی کر لو اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو راضی کر لو۔ یہی ہمارا دنیا کا مقصد ہونا چاہیے دنیا میں رہ کے، اور اس مقصد کو ہم جب لے کے چلیں گے تو انشاءاللہ ہماری آخرت بھی سنور جائے گی اور دنیا بھی ہماری سنور جائے گی، کیونکہ ہمیں دونوں کامیابیاں حاصل کرنی ہیں میرے دوستو۔ دنیا میں رہ کر بھی ہم کامیاب ہونا چاہتے ہیں اور آخرت میں بھی اللہ پاک کے آگے سرخرو ہونا چاہتے ہیں، تو ہم جب دعا یہ پڑھتے ہیں کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرات حسنۃ وقنا عذاب النار، کہ یا اللہ مجھے دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور مجھے آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما، اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا۔ جب ہم دعا کرتے ہیں تو اس میں ہماری دنیا کی بھلائی بھی آ جاتی ہے اور آخرت کی بھلائی بھی، اور ہمیں اللہ پاک سے یہ بھی فرما رہے ہوتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے۔ تو میرے دوستو، زندگی مختصر ہے، اس کا کوئی بھروسہ نہیں، کوئی پتہ نہیں۔ ہم مسجدوں میں اعلان سنتے ہیں کہ فلاں شخص فلاں کا بیٹا آج فوت ہو گیا، ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا، وہم و گمان میں یہ بات نہیں ہوتی، لیکن وہ بندہ دنیا سے چلا جاتا ہے۔ لیکن اسی دن ہمارا بھی اعلان ہوگا، تو اس اعلان ہوگا کہ فلاں کا بیٹا فلاں فوت ہو گیا۔ میرے دوستو، اس اعلان سے جب ہمارا ہوگا تو ہمیں سب کہیں گے کہ جلدی جلدی ان کے کپڑے اتارو، اس کا کفن پہناؤ، اس کو نہاؤ، غسل دو اور دفنا دو۔ تو ہمیں دفنا کے سارے رشتہ دار اور احباب جتنے بھی ہمارے دوست ہیں وہ آ جائیں گے، اور ہمیں من و مٹی تلے دفن کر کے سب دوست ہمیں چھوڑ کے وہاں آ جائیں گے، وہاں ہمارے ساتھ سوائے ان اعمال کے جو ہم نے دنیا میں کیے ہوں گے، اس کے علاوہ ہمارے ساتھ اور کوئی نہیں جائے گا۔ تو اس لیے اپنے آخرت کا سامان ابھی سے تیار کر لو، اپنی قبر کا سامان ابھی سے تیار کر لو، کیونکہ وہاں جا کے منکر و نکیر کے سوالوں کے جواب بھی آپ نے دینے ہیں۔ وہاں جا کے آپ نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انشاءاللہ زیارت بھی کرنی ہے۔ تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جب زیارت ہوگی، اسی صورت میں ہم زیارت کے مستحق ہوں گے جب ہم نے ساری زندگی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں پہ گزاری ہوگی، تو انشاءاللہ وہاں جا کے ہمیں کوئی خوف نہیں ہوگا، کوئی بھی ہمیں خطرہ نہیں ہوگا، خوف نہیں ہوگا، کیونکہ وہاں جا کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہماری ملاقات ہوگی۔ ہم نے اللہ کو بھی وہاں پہ جا کے ملنا ہے، مرنے کے بعد ہی ہم اللہ سے میرے دوستوں ملاقات کرنے والے ہیں، کیونکہ موت کے بعد ہماری اصل زندگی شروع ہو جاتی ہے، وہ آخرت کی زندگی ہے۔ دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو آخرت کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہمیں قبر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس بات کے ساتھ میں دوستوں اپنی ویڈیو کا اختتام کروں گا۔ اگر یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو میرے اس چینل کو سبسکرائب کر دو، اس کو لائک اور شیئر کرو، تاکہ تمام میرے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں۔ دعا ہے اللہ رب العزت میرے تمام جتنے بھی مجھے سننے والے ہوں، تمہیں اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔